जो शख्स कीमती घोड़े और ख़ूबसूरत लिबास की वजह से दूसरों पर फजीलत हासिल करना चाहता है वो जाहिल है, क्योंकि घोड़े को फजीलत दूसरे घोड़ों पर और लिबास को फजीलत दूसरे लिबास पर होगी, ना कि उस शख्स पर। ऐसा अफलातून ने कहा था। अफलातून कौन था? अरस्तू ने उसकी शागिर्दी क्यों इख्तियार की? सुकरात से अफलातून का क्या ताल्लुक़ था? अफलातून सबसे मशहूर फ़लसफ़ी कैसे बना? अगर आप ये सब चीज़ें जानना चाहते हैं तो हमारी वीडियो को आखिर तक देखिए, इसको लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अफलातून को कदीम यूनानी फ़लसफ़े में दूसरा अजीम तरीन फ़िलासफ़र कहा जाता है। वो सुकरात के फ़लसफ़े का हकीकी जानशीन था। अफलातून के फ़लसफ़े ने यूरोपी और अरब फ़लसफ़े पर गहरे असरात मुरतब किए। अफलातून रियाज़ीदान भी था। उसने फ़लसफ़ियाना मुकालमे भी तहरीर किए और उन मुकालमों ने शोहरत दवाम हासिल की। इसने यूनान में फ़लसफ़े की पहली एकेडमी कायम की। ये एकेडमी यूरोप में आला तालीम की पहली दरसगाह थी। अफलातून ने अपने आप को हमेशा सुकरात का शागिर्द बताया। जब सुकरात को सजाए मौत दी जा रही थी तो अफलातून भी वहाँ मौजूद था और तब वो नौजवान था। सुकरात की मौत ने अफलातून के फ़लसफ़े पर बहुत ही गहरे असरात मुरतब किए। सुकरात की नाइंसाफ़ी की मौत ने अफलातून के फ़लसफ़े में संजीदगी और मतानत पैदा की। अफलातून ने अपनी कायम करदा एकेडमी में सवाल जवाब के नए तरीके से मुकालमे की तरह डाली। कदीम ज़राए में हमें अफलातून की सही पैदाइश के बारे में सही तरह अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता, लेकिन अफलातून को 428 और 423 कबल मसीह के दौरान एथेंस या एजेना में पैदाइश के मुतल्लक कहा जाता है। उसके वालिद का नाम अरिस्टोन था और माँ का प्रिक्शिटोन। अफलातून का ख़ानदान एथेंस के शाही ख़ानदान के बाकियात में से था। अरिस्टोन और प्रिक्शिटोन के अफलातून के अलावा 3 और बच्चे भी थे, यानी अफलातून के 2 और बहन भाई। अफलातून की शीरख्वारी के ज़माने की एक गैर मामूली कहानी भी कई मौरखीन ने लिखी है। अफलातून झूले में सोया हुआ था कि शहद की मक्खियाँ उसके होंठों पर बैठकर बहुत ही तरन्नुम के साथ उसे लोरी सुनाती थी और उसे फ़लसफ़ियाना बातें बताती थी। अफलातून की उम्र अभी 4 या 5 साल ही थी कि इसके वालिद अरिस्टोन की एक शदीद बीमारी की वजह से मौत वाक़ हो गई। अरिस्टोन की वफ़ात के बाद अफलातून की वालदा ने करीबी रिश्तेदार से शादी कर ली, जो कि ईरानी बादशाह के दरबार में सफ़ीर था। अफलातून ने सुकरात के हवाले से जो शानदार मुकालमे तहरीर किए हैं वो सुकरात की शख्सियत, इल्म, फ़लसफ़े और किरदार की इक्कासी के साथ साथ अफलातून के ख़ानदान की खुशहाली को भी अयां करते। नौजवानी में अफलातून एक भरपूर नौजवान था और उसके कंधे मजबूत और चौड़े थे। कदीम यूनानी ज़ुबान में प्लाटून का मतलब मजबूत कंधों वाला पहलवान भी है। अफलातून अपने बचपन में ही बहुत ज़हीन था। उसने लड़कपन और नौजवानी में बहुत ज़्यादा मुतालिया किया। इसने उस वक़्त की मारूफ और शानदार किताबों को अज़बर कर लिया था। वो पढ़ने लिखने में बहुत ज़्यादा मेहनत किया करता था। उसने मारूफ उसातिज़ा से ग्रामर, मौसीकी, मंतक, फ़लसफ़े और जिम्नास्टिक में महारत हासिल की। इसके अलावा नौजवानी में बेहतरीन पहलवान भी था। अफलातून जब सुकरात से मिला तो वो फ़लसफ़े में काफ़ी महारत हासिल कर चुका था। अफलातून का फ़लसफ़े के हवाले से पहला उस्ताद क्रिटेलिस था और अफलातून ने उस्ताद से अपनी जहानत का लोहा मनवा लिया। अफलातून ने अपनी तालीम मुकम्मल करने के बाद कई साल तक इटली, सिसिली, मिस्र और साइरीन की सियाहत की और जब वो इस सियाहत से लौटकर एथेंस आया तो उस वक़्त उसकी उम्र 40 साल हो चुकी थी। अफलातून वो पहला शख्स था जिसने बाकायदा एक तालीमी दरसगाह कायम की जिसको एकेडमी कहा जाता था। ये यूरोप की अव्वलीन आला तालीमी दरसगाह थी। ये दरसगाह एक बड़े बाग में कायम की गई। इस बाग का मालिक एकेडेमस या हैकेडेमस था। वो एथेंस का मकबूल तरीन शख्स था। अफलातून ने इस बाग में कायम करदा दरसगाह का नाम उसी की मुनासबत से एकेडमी रखा। ये एकेडमी 529 ईस्वी तक कायम रही। फिर इसको जस्टिनियन अव्वल ने आके बंद कर दिया। उसका कहना था कि इस एकेडमी में इन दिनों सिर्फ ईसाइयत के बारे में
پراپیگنڈا کیا جاتا ہے، اس لیے اکیڈمی کی اصل افادیت ختم ہو چکی ہے۔ یونان کے بہت سے دانشوروں اور فلسفیوں نے اسی اکیڈمی سے اعلیٰ تعلیم حاصل کی تھی۔ ان میں ارسطو بھی تھا جو افلاطون کا نہایت قابل ترین شاگرد تھا۔ افلاطون کا تعلق عمرا کے ایک قدیم گھرانے سے تھا۔ یہ گھرانہ تجارت اور تجارت پیشہ نودولتیوں کو بڑی حقارت کی نظر سے دیکھتا تھا۔ اگرچہ اب اقتدار اس طبقے کے ہاتھ سے نکل چکا تھا، لیکن یہ طبقہ اپنے آپ کو اب بھی یونانی تہذیب و تمدن کا محافظ خیال کرتا تھا۔ اس طبقے کا کہنا تھا کہ ملک زوال کا سبب ہی یہ ایتھنز کا نظم و نسق شرفائے شہر کی بجائے بازاری لوگوں کے ہاتھ میں آ گیا ہے۔ اس فضا میں پرورش پانے والا افلاطون تا دم مرگ تاجروں اور بیپاریوں سے سمجھوتا نہ کر سکا۔ افلاطون نے موسیقی، ریاضی، فلسفے اور دیگر مروجہ علوم کی تعلیم حاصل کی تھی، لیکن اس کا فطری رجحان شاعری کی طرف تھا، مگر اس کے ساتھ ساتھ وہ سیاسیات کی جانب بھی مائل تھا۔ وہ سیاست شاعری میں سے کسی ایک کو منتخب کرنے کے بارے میں فیصلہ نہ کر پایا تھا، اور اس کی ملاقات پھر سقراط سے ہوگی۔ اس وقت افلاطون کی عمر 19 سال تھی اور اس کی جسمانی اور ذہنی طاقت عروج پر تھی۔ سقراط سے ملاقات کو اس کی زندگی کا اہم ترین واقعہ کہا جا سکتا ہے۔ سقراط کے علم و حکمت اور فلسفہ سچائی نے افلاطون کو اس قدر متاثر کیا کہ پھر تمام عمر افلاطون فلسفہ و حکمت کے نشے میں ہی مدہوش رہا۔ یہ نشہ عمر بھر نہ اتر سکا۔ افلاطون کی جوانی اسپارٹا کی تباہ کن جنگ کے ماحول میں گزری۔ جب 404 قبل مسیح میں یہ جنگ ختم ہوئی اور اقتدار افلاطون کے رشتہ داروں کے ہاتھ آیا تو انہوں نے افلاطون کو بھی مجلس مشاورت میں شرکت کی دعوت دی، لیکن افلاطون نے اس مجلس میں داخل ہونے سے انکار کر دیا۔ 1 سال بعد ہی جمہوریت پسندوں نے اس حکومت کا تختہ الٹ دیا اور افلاطون کو بھی خطرہ محسوس ہوا اور یوں اس نے ایتھنز چھوڑ دیا۔ مختلف شہروں اور ملکوں کی سیاحت کرتا ہوا مصر چلا گیا۔ مصر میں افلاطون نے ریاضی اور علم نجوم کی تعلیم مکمل کی۔ اس کے بعد جنوبی اٹلی چلا گیا۔ اٹلی میں اس کو فیثاغورس کے شاگردوں کی مجلس میں شریک ہونے کا موقع ملا۔ فیثاغورس 507 قبل مسیح میں پیدا ہوئے۔ یونان کے پہلے جمہوریت پسند مفکر بھی کہا جاتا ہے۔ فیثاغورس نے ہی فلسفے کی اصطلاح وضع کی۔ فیثاغورس نے اٹلی میں کروٹن کے نام پر اپنے شاگرد اور عقیدت مندوں کی ایک بستی بسائی تھی۔ اس بستی میں وہ لوگ اشتراکی اصولوں کے مطابق زندگی بسر کرتے تھے۔ فیثاغورس مظاہر قدرت کی تشریح ہندسوں کے باہمی رشتے اور موسیقی کے قوانین سے کیا کرتا تھا۔ فیثاغورس عدم تشدد کا قائل تھا۔ وہ مرد اور عورت کو معاشرے میں مساوی درجہ دیتا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ زمین گول اور متحرک ہے۔ افلاطون فیثاغورس کی تعلیمات اور نظریات سے بہت زیادہ متاثر ہوا، اس لیے وہ اپنی شورا افاق کتاب جمہوریہ میں فیثاغورس کا ذکر کرتے ہوئے لکھتا ہے، فیثاغورس کے عقیدت مند اس سے بے پناہ محبت کرتے تھے کیونکہ اس نے ایک لائق احترام معاشرہ قائم کیا تھا اور ایک ایسا طرز زندگی ان کو عطا کیا تھا جو فیثاغورس کے پیروکاروں کو باقی دنیا سے آج بھی ممتاز کرتا ہے۔ اس کے بعد افلاطون اٹلی سے سسلی چلا گیا۔ سسلی میں اس کی دوستی بادشاہ سے ہوئی، لیکن ایک دن بادشاہ افلاطون سے کسی بات پر ناراض ہو گئے۔ بادشاہ نے افلاطون کو غلام بنا کر بیچ دیا، لیکن افلاطون کے رشتہ داروں نے رقم ادا کر کے اس کو آزاد کروا لیا۔ اس غلامی سے نجات حاصل کرنے کے بعد افلاطون مزید 12 سال تک سیاحت کرتا رہا۔ سیاحت سے واپس آ کر اس نے ایتھنز میں شورا افاق اکیڈمی کی بنیاد رکھی۔ افلاطون کو اپنے سیاسی نظریات کو عملی جامہ پہنانے کا موقع اس وقت ملا جب سسلی کا بادشاہ ڈائنوسس دوم تخت پر بیٹھا۔ یہ بادشاہ افلاطون کے دوست ڈیان کا بہت متقد تھا، چنانچہ افلاطون ڈیان کی دعوت پر دوبارہ سسلی گیا، لیکن یہ سفر بے سود ثابت ہوا۔ افلاطون نے جمہوریہ میں جس منصف مزاج اور فلسفی حکمران کا مثالی پیکر تخلیق کیا تھا، ڈائنوسس کو اس سے دور کی بھی نسبت نہ تھی۔ افلاطون نے اپنی دیگر تصنیفات کی طرح جمہوریہ میں جو کچھ کہا ہے سقراط کی زبان کہا ہے، اس لیے یہ بتانا مشکل ہے کہ ان مکالمات کا کتنا حصہ استاد سقراط کے بیان پر مبنی ہے
اور کتنا خود افلاطون کے ذہن کی تخلیق ہے، جبکہ جمہوریہ کا سن تصنیف بھی معلوم نہیں ہے۔ البتہ محققین کا خیال ہے کہ افلاطون نے اپنی شورى آفاق کتاب جمہوریہ 40-45 سال کی عمر میں لکھی ہوگی۔ افلاطون کی اکیڈمی میں اس کا شاگرد ارسطو بھی تھا، اور ارسطو کو اپنی زندگی میں افلاطون نے بہت سے ایسے اسباق سکھانے کی کوشش کی جو بعد میں اقوال زرعی کی شکل اختیار کر گئے۔ جیسا کہ ہم نے اس ویڈیو کے شروع میں بتایا کہ افلاطون نے کہا تھا کہ جو شخص خوبصورت قیمتی گھوڑے اور خوبصورت قیمتی لباس کی وجہ سے لوگوں پر فضیلت حاصل کرنا چاہتا ہے وہ شخص جاہل ہے، کیونکہ لباس کو فضیلت دوسرے لباسوں پر ہوگی اور گھوڑے کو فضیلت دوسرے گھوڑوں پر، اس فضیلت کا اس شخص سے کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ افلاطون کو یونانی فلسفے میں جو مقام حاصل ہے وہ شاید ہی کسی دوسرے فلسفی کے حصے میں آیا ہو۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور اگر آپ مزید ایسی انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے۔ ملتے ہیں ایک نئی تاریخی شخصیت کے ساتھ نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔